अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं भी अल्लाह ताला का शुक्र है ठीक हूँ। और आप सब के लिए मेरी अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सेहत व सलामती के साथ खुशियों भरी सुकून भरी ज़िंदगी दे। दुआ करना अपने लिए सब के लिए एक बड़ी बरकत की बात है और अल्लाह ताला को बहुत पसंद है जब हम उससे कुछ मांगते हैं। और सुकून मांगना तो सब कुछ है, उसमें अल्लाह ताला की नेमतें हैं, रहमतें हैं, बरकतें हैं, मोहब्बतें हैं, हमारे सभी प्यारे रिश्ते हैं जिनसे अल्लाह ने हमें नवाजा। दर हकीकत यही तो सुकून है। और क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे पास ये सुकून है? जी बिल्कुल, हम सब के पास ये सुकून है, क्योंकि हमारे लिए सबसे बड़ी बात खुदा की मोहब्बत है और ये सभी प्यारे प्यारे रिश्ते हैं। और खुदा तो सबका है ना, उसकी मोहब्बत तो सबके लिए है। लेकिन आपने कभी ये बात महसूस की है कि फिर भी हम क्यों परेशान रहते हैं और हमें क्यों लगता है कि हम ही तकलीफ़ में हैं? और जितनी मुश्किलात हम बर्दाश्त कर रहे हैं, कोई और क्या ही कर रहा होगा। और जब हम दूसरों को देखते हैं कि उनके पास मालो दौलत है, रुपया पैसा है, ज़ेवरात हैं, गाड़ियाँ हैं, बंगले हैं और वो ऐशो इशरत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अच्छा पहनना, ओढ़ना, घूमना फिरना, अच्छे अच्छे खाने खाना, तो हम समझते हैं कि पता नहीं हमारे साथ ही ऐसा क्यों है और पता नहीं हम ही क्यों परेशानी में हैं। तो क्या सुकून का तल्लुक सिर्फ़ मालो दौलत से, बेतहाशा कीमती लिबास होने से, ढेर से ज़ेवरात होने से ही है? और क्या अगर किसी के पास पैसा नहीं है, दौलत नहीं है, तो वो इंसान सुकून में नहीं होगा? तो जी मेरा टॉपिक आज यही है सुकून, और हम इसी पर बात करेंगे। मुझ समेत सब कहीं ना कहीं ज़िंदगी में ऐसे मामलात से दो चार ज़रूर हैं जिसने उनके सुकून को दरहम बरहम करके रख दिया, और ये परेशानी उनकी सेहत पर, उनके घरेलू मामलात पर बहुत ज़्यादा नेगेटिव असरात छोड़ती हैं। सूरत मरियम में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक वो मुझ पर हद दर्जा मेहरबान है, यानी वो मेरा अल्लाह मुझ पर मेहरबान है। तो फिर हम क्यों परेशान हैं? क्योंकि अल्लाह की मेहरबानी तो सबसे बड़ा सुकून है ना। हमारी परेशानी का तल्लुक कंपैरिजन से है। जब हम खुद को दूसरों से कंपेयर करते हैं तो हम नाशुक्री में चले जाते हैं। वो नेमतें जिससे हमारे खुदा ने हमें नवाजा है, हम उसको तो भूल जाते हैं, और जो अल्लाह ताला के और बंदों पर अल्लाह ताला ने एहसान किए हैं, हम उनको देखते हैं और हमेशा ये महसूस करते हैं कि देखो फ़लाँ बंदे के पास ये चीज़ है, ये मेरे पास क्यों नहीं है। और इस तरह दूसरों को देखकर नाशुक्री करते हैं और अपने हाल पर और उन इनामत पर जो अल्लाह पाक ने हमें दिए हैं उन पर अल्लाह का शुक्र अदा नहीं करते और अपने हाल को ख़राब करते हैं। और इस तरह हम अपनी ज़िंदगियों से सुकून को खैर बात कह देते हैं। चलें एक मिसाल के ज़रिए से मैं इसको मज़ीद क्लियर करती हूँ। तो स्पेशली मेरे वो व्यूअर्स जो 90s के दौर में पैदा हुए हैं, वो मेरी इस बात से इत्तफ़ाक़ करेंगे कि ये वो दौर था जिसमें ज़िंदगियाँ बहुत ज़्यादा थीं। हर किसी के घर में एयर कंडीशनर भी नहीं था, स्मार्ट टीवी और मोबाइल भी नहीं थे। हमारे माँ बाप बहुत मेहनती थे और कोई ऐसा ख़ास घर में हाथ बटाने वाला भी नहीं था, और सादा सा रोटी सालन खाकर भी हम अल्लाह का शुक्र अदा करते थे। हमारे पास वसाइल कम थे, ख्वाहिशात भी महदूद थीं, लेकिन इसके बावजूद वो ज़िंदगी का एक खूबसूरत दौर था और हम उस अपनी ज़िंदगी में बहुत मुतमईन थे, क्योंकि उस दौर में इतना कंपैरिजन नहीं था जितना कि अब ये सोशल मीडिया के दौर में हो गया है। हम अपने हाल में ही खुश हुआ करते थे
اور اللہ کا شکر ادا کیا کرتے تھے۔ تو جی سب سے پہلی بات کہ اگر ہم زندگی میں سکون چاہتے ہیں تو ہم اپنا کمپیئر دوسروں سے کرنا چھوڑ دیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں ہمیں دی ہیں ہم اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، کیونکہ شکر ایک ایسی برکت ہے کہ جب ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں تو وہ ہمیں مزید نوازتا ہے۔ اور ہمیشہ ان لوگوں کو دیکھیں جن کے پاس وہ نعمتیں بھی نہیں جو آپ کی زندگی میں ہیں، اور جو اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں سے آپ کو نوازا ہے۔ جب آپ یہ سوچیں گے نا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سب سے بڑی دولت صحت سے نوازا ہے، اور اتنی خوبصورت رشتے دیے ہیں، آپ کے ماں باپ، آپ کے بہن بھائی، آپ کا میاں بیوی کا رشتہ، آپ کے بچے، تو آپ خود ہی اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بن جائیں گے۔ آپ ایز اے ہاؤس وائف خوشی خوشی اپنی فیملی کو سرو کرتی ہیں، اپنے میاں کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے خاندان کے لیے کام کرتی ہیں، تو خوشی سے محبت سے کام کرنا بھی صدقہ ہے، اور اللہ تعالیٰ اس پہ بھی آپ کو اجر و ثواب دیتا ہے، تو یہ بھی ایک بڑی سکون کی بات ہے ہمارے لیے۔ تو جی اگر ہمارے پاس آج کوئی ہیلپر نہیں ہے، کوئی ہاتھ بٹانے والی نہیں ہے، تو اس میں ایسا کیا مسئلہ ہے؟ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحت تندرستی دی ہے، اور ہم خود اپنے کام کرتے ہیں، اور اس طرح ہم ایکٹیو بھی رہتے ہیں، اور گھر کے کاموں کو جب خوشی خوشی سے کیا جائے تو اس میں کوئی بوجھ بھی فیل نہیں ہوتا۔ تو بہت حد تک آپ کو کلیئر ہو گیا ہوگا کہ سکون کا تعلق کس چیز سے ہے۔ اگر میں خود کی بات کروں تو آج الحمدللہ میرے پاس سب کچھ ہے، اچھا گھر، گاڑی، میرے ہسبینڈ کا اچھا بزنس، الحمدللہ میرے بچے اچھا پڑھ رہے ہیں۔ لیکن ایک وہ بھی ٹائم تھا جب یہ سب کچھ میرے پاس نہیں تھا، لیکن اس وقت بھی اللہ کے فضل سے الحمدللہ میری جان، میری زندگی میں سب سکون میں تھی۔ ہمارے پاس بس ایک سمپل سی بائک ہوا کرتی تھی، اور ہم ہر سنڈے کو کچھ نہ کچھ اچھا بنا کے اپنے بچوں کے ساتھ باہر چلے جایا کرتے تھے پکنک منانے کے لیے۔ بچے بھی خوش ہو جاتے تھے، اور ہمارا بھی فیملی ٹائم بہت اچھا گزر جاتا تھا۔ میرے ہسبینڈ دونوں چھوٹے بیٹوں کو آگے بٹھا لیتے تھے، اور میں سب سے چھوٹے بیٹے کو گود میں لے کر پیچھے بائک پہ بیٹھ جاتی تھی۔ تو دیکھیں اس طرح ہم لوگ 5 افراد جو ہے ایک بائک پہ ہوتے تھے، لیکن بڑا مزے کا اور بڑا سکون کا ٹائم گزرتا تھا۔ مجھے ابھی بھی کبھی یاد آتا ہے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں۔ ایسا نہیں تھا کہ تب میں نے اس دور میں کوئی مسئلے مسائل نہیں دیکھے، میں نے بھی بہت سے مسئلے فیس کیے۔ کبھی میرے ہسبینڈ کی جاب نہیں ہے، کبھی بچوں کی سوچ کہ انہیں اچھے اسکول میں داخل کروائیں، اور بہت بھاری بھاری فیسیں۔ لیکن میری بہنوں، یہ زندگی ہے، اور زندگی نے اسی طرح چلنا ہے، اس میں نشیب و فراز تو آتے رہیں گے، اچھے برے دن تو ساتھ ساتھ ہیں۔ صرف ضروری یہ ہے کہ ہم کہاں تک ڈٹ کے کھڑے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے اپنے آپ کو جوڑ کے کھڑے ہیں، اور پھر ہمارا اللہ تو دیکھ رہا ہے ہماری تڑپ، ہماری تکلیف اور ہمارے صبر کو، اور انشاءاللہ پھر وقت ایک سا نہیں رہتا، سب بدل جاتا ہے جب آپ لگے رہیں اپنی زندگی میں اور کوشش کرتے رہیں، اور پھر اللہ کے کرم سے بہترین دن بھی آ جاتے ہیں۔ اور بس اس طرح سے میری زندگی بہت اچھی گزری، اور یہ کوئی بہت دیر کی بات نہیں ہے، آج سے 7-8 سال پہلے کی ہی بات ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میرے بچے چھوٹے چھوٹے تھے۔ تو جی میں نے سیکھا کہ خوشیوں کے لیے روپے پیسے کا ہونا ضروری نہیں، بلکہ خالص محبتوں کا ہونا، آپ کی صحت کا ہونا سب سے زیادہ ضروری ہے۔ تو جی آج کی میری اس ویڈیو کا مقصد یہی تھا کہ جس حال میں ہیں خوش رہیں اپنے رشتوں کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ، اور ہمیشہ دعا دیتے رہیں، دعا لیتے رہیں، اسی میں سکون ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔